अस्सलामु अलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़-ओ-अमान से होंगे। सियासी तज्ज़ियों और तबसरों के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। शुरू करते हैं आज का व्लॉग, लेकिन उससे पहले आपको बता दूँ कि आज के व्लॉग में कौन-कौन सी खबरें हैं। सबसे पहले आज मैंने आपके साथ शेयर करना है हसन नियाज़ी के मरने के हवाले से कुछ इत्तलात आ रही हैं। वो खबर हकीकत, उसकी सदाकत क्या है, आज आपको बताऊँगी। इसके अलावा आसिफ अली ज़रदारी साहब जो हैं, उनको एक बड़ी पुरस्रार किस्म की बीमारी हो गई है और उनके बारे में कुछ खबरें सोशल मीडिया पर ये भी चल रही हैं कि उनको दुबई मुंतकिल कर दिया गया है और उनकी अपनी फैमिली भी उनसे नहीं मिल सकती। इस खबर की क्या हकीकत और सदाकत है, इसके बारे में भी बात करेंगे, क्योंकि पिछले दिन मैंने आपको बताया था कि वो हॉस्पिटलाइज हो गए। इसके अलावा आज की सबसे बड़ी खुशखबरी जो बिजली के बिल्स के हवाले से है, वो मैंने आपको देनी है। और 1 महीने में भारतीय 3 तैयारे जो हैं वो तबाह हो गए हैं, और ये कैसे तबाह हो गए हैं इसके बारे में भी कुछ डिटेल्स होंगी। तो चलिए जनाब शुरू करते हैं आज का वीडियो। पहली खबर जो आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ वो है जनाब, पाकिस्तान के मशहूर व मारूफ एक्टर हैं जी, आप लोग जानते हैं, सुहेल अहमद साहब की मैं बात कर रही हूँ। और वो कॉमेडियन भी हैं और काफ़ी अरसे से वो अपना शो भी कर रहे हैं। कुछ अर्सा पहले इनका और आफ्ताब इकबाल साहब जो हैं, दोनों ही आपको पता है इंडस्ट्री के बहुत ही सीनियर और जयद किस्म के जो हैं वो लोग हैं। मगर आज सब लोग जानते हैं कि आफ्ताब इकबाल जो हैं वो पीटीआई को सपोर्ट करते हैं, जबकि सुहेल अहमद साहब जो हैं वो हमेशा नून लीग को सपोर्ट करते हैं। इनके दरमियान अक्सर वो जो मुर्गों वाली लड़ाई है वो होती रहती है, दोनों एक दूसरे के बारे में उल्टी सीधी बातें करते रहते हैं। मगर शायद मुझे ये अल्फाज कहने चाहिए, नहीं कहने चाहिए, पिछले दिनों आफ्ताब इकबाल साहब ने इनके ऊपर काफ़ी तनकीद की थी, फिर इन्होंने उनके ऊपर काफ़ी तनकीद की थी। अब ऐसा क्या हो गया है कि सोशल मीडिया पर पीटीआई के जो फॉलोअर्स हैं उन्होंने इनके बारे में शदीद किस्म की ट्रोलिंग स्टार्ट कर दी है। ये एक अकाउंट है अहमद हसन का, ये लिखते हैं नून लीगी शैतान। और इनको तकलीफ क्या है सुहेल अहमद से, मैं आपको बता दूं। लिखते हैं कि इस शैतान को इमरान खान के ओए पर एतराज़ है, लेकिन नवाज शरीफ के अंग्रेज़ों के कुत्ते नहलाने वाले जैसे अल्फाज और नवाज शरीफ के इन अल्फाज जिनमें नवाज शरीफ ने डैश की थी, गंदे अल्फाज लिखे हुए मैं बोल नहीं सकती, कि माएँ बहनें जलसों में ठुमके लगाने जाती हैं, जैसे अल्फाज के ऊपर कोई एतराज़ नहीं। अब ये मामला है क्या? मामला दरअसल ये है कि सुहेल अहमद साहब जो हैं, ये ईद के शोज़ थे उनके रिकॉर्डेड, और मेरा ख्याल है ये जो क्लिप वायरल हुआ है ये आज का भी नहीं है, ये इस ईद का भी नहीं, शायद ये कुछ ईद पुराना है, लेकिन ये वायरल अब हुआ है। जिसमें सुहेल अहमद से ये जब एंकर पर्सन ने पूछा कि आप जो है वो नून लीग को सपोर्ट करते हैं, नवाज शरीफ को सपोर्ट करते हैं, तो उसमें इन्होंने कहा कि मैं नवाज शरीफ को इसलिए सपोर्ट करता हूँ क्योंकि नवाज शरीफ जो है वो ओए तोए करके नहीं बोलते। उन्होंने आज तक इमरान खान का जब नाम लिया तो हमेशा इमरान खान साहब कह के बुलाया, और इसमें कोई शक नहीं है कि नवाज शरीफ लोगों से, उनकी सियासत से अगर आपने तहजीब सीखनी है तो वो आपको सिखाते हैं कि आपका बदतरीन दुश्मन भी हो तो उसको किस तरीके से बुलाना चाहिए। लेकिन जैसे ही देखा कि सुहेल अहमद जो हैं, अच्छा यहाँ पे देखें, उन्होंने इमरान खान की कोई बुराई नहीं की, इमरान खान को कुछ कहा नहीं, बल्कि उल्टा उन्होंने ये कहा कि साहब कह के बुलाते हैं। उसके बावजूद भी उनकी बदतरीन ट्रोलिंग करना शुरू कर दी। यानी पीटीआई के सपोर्टर्स ये चाहते हैं कि एक तो इमरान खान को महात्मा मानो, दूसरा ये कि अगर किसी और सियासतदान की भी आप तारीफ कर रहे हो और उसमें आप इमरान खान का कहीं जिक्र भी नहीं कर रहे, तो फिर भी आप उनको शैतान कह के उनकी ट्रोलिंग जो है वो करना स्टार्ट कर दो। तो ये चीज़ें हैं सोशल मीडिया पर जिससे माजी में बड़े बड़े वकला और बड़े बड़े सियासतदान और बड़े बड़े जो हैं जजेस जो हैं वो डरते रहे हैं। ये थी असल वो कहानी कि हमें ट्रोल ना किया जाए, ये थी वो बदतहजीबी जिसकी वजह से ये लोग सोशल मीडिया पर एक दूसरे को डराते फिरते हैं। बहरहाल आसिफ अली जरदारी के बारे में दूसरी खबर आपको दे दूं। आपको मैंने ही पहले ये खबर दी थी कि आसिफ अली जरदारी साहब जो हैं वो तशवीशनाक हालत में अस्पताल मुंतकिल हुए थे। उसके बाद उनके बारे में ये खबरें भी आई थी कि कराची के एक निजी अस्पताल से उनको फौरी तौर पर दुबई ले जाया गया है। इन खबरों की क्या हकीकत और सदाकत निकली है, और ये कि असल में जो बीमारी है वो क्या डायग्नोज हुई है, तो आपको बताऊं कि सदर ममलकत जो हैं, बेसिकली उनका जो कोरोना का टेस्ट है वो पॉजिटिव आया है और उनको आइसोलेशन के अंदर इस वक्त रखा गया है। और ये मैं नहीं, ये कोई और नहीं, बल्कि उनके ज़ाती मौलज ने अब ऐलान कर दिया है। आपको मैंने बताया था कि क्लिफ्टन का एक निजी अस्पताल है, वहाँ पर वो ज़ेरे इलाज हैं। उनके जो ज़ाती मुआलिज हैं डॉक्टर आसिम, उनका कहना था कि उनका कोरोना टेस्ट जो है वो पॉजिटिव है, इसीलिए उनको आइसोलेशन में रखा गया है। और आपको ये भी बताऊं कि आसिफ अली जरदारी जो हैं, उनको इन्फेक्शन जो है, इन्फेक्शन डिजीज़ की वजह से जितने भी उनके करीबी लोग हैं वो उनसे मुलाकात अब नहीं कर सकते, इसीलिए वो आइसोलेशन में है। और ये भी आपको बता दूँ कि उनके हवाले से ये जो खबरें चल रही हैं कि वो दुबई चले गए हैं, दुबई में उनको शिफ्ट कर दिया गया है, तो ये खबरें बिल्कुल गलत हैं। फ़िलहाल वो दुबई नहीं गए हैं और वो यहीं पर हैं। तो अल्लाह ताला आसिफ अली जरदारी साहब जो हैं उनको सेहत तंदुरुस्ती अता फरमाए, आमीन। अब चलते हैं आज की तीसरी खबर की तरफ। तीसरी खबर है वो खबर जिसका था आपको शाहकार का इंतज़ार।
اور یہ خبر سن کے اب ہنسنے والے ہیں آپ لوگ، کیونکہ یہ پہلے بھی بہت بار ہو چکی ہے خبر، اور جو پی ٹی آئی کے سپورٹرز ہیں ان کو تو رونا چاہیے اس خبر پہ، لیکن وہ پھر بھی ہنستے ہیں۔ تو خبر یہ ہے کہ عمران خان نے جیل میں ملاقات کی علی امین گنڈاپور سے اور سیف صاحب سے، اور ان کو اسٹیبلشمنٹ سے مذاکرات کا ٹاسک دے دیا بیرسٹر سیف سے۔ اب خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور اور ان کے مشیر برائے اطلاعات جو ہیں بیرسٹر سیف، ان کی پاکستان تحریک انصاف کے بانی عمران خان سے اڈیالہ جیل میں طویل ملاقات کی اندرونی کہانی منظر عام پر آ گئی ہے۔ اب کہ ان لوگوں کے منہ پر زناٹے دار تھپڑ ہے جو کہتے ہیں کہ خان اندر مر جائے گا، گل جائے گا، سڑ جائے گا، لیکن آرمی چیف سے مذاکرات نہیں کرے گا، کبھی بھی وہ رہائی کی بھیک نہیں مانگے گا، کبھی بھی وہ ڈیل کر کے ملک سے باہر نہیں بھاگے گا۔ جبکہ آپ نے پچھلے دنوں میں دیکھا ہوگا کہ جتنے بھی پی ٹی آئی کے بلاگرز ہیں، جو سپورٹرز ہیں، انہوں نے آپ کو ہمیشہ ایک ہی راگ الاپ کے سنایا، اور وہ یہی تھا کہ جناب خان صاحب سے جیل میں فلانا میجر ملنے چلا گیا، کرنل ملنے چلا گیا، بریگیڈیئر کا میسج چلا گیا، لیکن خان نے جھکنے سے انکار کر دیا۔ اب مزیدار خبر آپ یہ سنیں کہ ذرائع نے دعویٰ کیا ہے کہ 2.5 گھنٹے تک ملاقات ہوتی رہی ہے ان کی، اور وہاں پر خان صاحب جو ہیں وہ ان سے یہی بات کرتے رہے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ سے بات کرو، مذاکرات کی بات کرو اور مجھے باہر نکالو۔ علی امین گنڈاپور نے صوبائی معاملات کے اوپر بھی بات چیت کی اور عمران خان کو اس پہ بریف کیا، اور سوشل میڈیا پر جاری تنقید جو ہے اس کے بارے میں بھی انہوں نے بتایا، اداروں کے ساتھ ٹکراؤ جو چل رہا ہے اس کے بارے میں بھی بتایا۔ علی امین گنڈاپور نے اور بیرسٹر سیف نے اسٹیبلشمنٹ سے مذاکرات کا خان صاحب نے ان کو ٹاسک دے دیا، اور اسٹیبلشمنٹ سے مذاکرات میں کسی پیش رفت تک اسے خفیہ رکھنے پر بھی اتفاق ہوا۔ اب اور کیا بات پیچھے رہ گئی ہے؟ آپ خود سوچئے کہ خان صاحب نے اس بات کو خفیہ رکھنے کے لیے بھی کہا کہ اسٹیبلشمنٹ سے مذاکرات بھی کرو اور اس کو خفیہ بھی رکھو۔ اور اب باری ہے اس خبر کی جس کا تھا آپ کو انتظار، کیونکہ جیسے گرمیاں آئی ہیں، پنکھے چل چکے ہیں، اور بس 1-2 دن کے اندر اندر لوگ اے سی بھی چلانا شروع ہو جائیں گے، کیونکہ ٹیمپریچر جو ہے وہ 40 پہ جانے والا ہے۔ اب اس خبر کا ذکر میں نے آپ سے پہلے بھی کیا تھا اور آج میں پھر کرنے جا رہی ہوں، اور جب تک آپ یہ ولاگ دیکھ رہے ہوں گے تب تک یہ خبر آ بھی چکی ہوگی، مطلب اس خبر کے آنے سے کئی گھنٹے پہلے ہی میں یہ خبر آپ کو بریک کر رہی ہوں۔ خبر یہ ہے کہ جو موجودہ گورنمنٹ ہے وہ کوشش کر رہی تھی کافی عرصے سے کہ بجلی کے بلز میں لوگوں کو ریلیف دیا جائے۔ حالانکہ آئی ایم ایف ایسا نہیں چاہتا تھا کہ لوگوں کو ریلیف ملے، لیکن اس کے باوجود بھی گورنمنٹ نے پچھلے سال بھی سبسڈی دی تھی۔ اس سال اچھی بات یہ ہے کہ بجلی کے بلز کے اوپر، جہاں بڑھتے ہوئے بلز کے اوپر لوگوں نے کافی تنقید کی تھی، ہم لوگ خود اس پہ تنقید کرتے آئے ہیں، لیکن اب خبر آ رہی ہے کہ شہباز شریف جو ہیں انہوں نے بجلی کی قیمتوں میں بڑا ریلیف دینے کا جو ہے وہ اعلان کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے، اور جب تک آپ یہ ویڈیو دیکھیں گے شاید تب تک بجلی کے بلز کافی کم ہو چکے ہوں گے۔ میری انفارمیشن کے مطابق جو بجلی کے بلز پہ آپ کو سبسڈی ملنے جا رہی ہے وہ تقریباً 7 سے 8 روپے، 6 روپے سے لے کے 8 روپے کے درمیان۔ اگر تو اتنی ملتی ہے تو پھر تو ٹھیک ہے، لیکن اگر اس سے کم ملتی ہے تو پھر لوگوں کو فائدہ نہیں ہوگا بہرحال۔ لیکن یہ یاد رکھیے گا زنیرہ کو کہ میں نے کم از کم یہ خبر آپ کو کئی گھنٹے پہلے دے دی ہے، جب یہ ولاگ میں ریکارڈ کر رہی ہوں، کیونکہ یہ ایڈٹ ہونا ہے، اس کے بعد یہ فائنلی آپ تک پہنچنا ہے۔ چلیے اب چلتے ہیں جی آج کی اگلی خبر پہ۔ یہ ایک بڑی انٹرسٹنگ خبر آ رہی ہے۔ خبر یہ آ رہی ہے کہ 1 مہینے کے اندر اندر انڈیا کے ڈفرینٹ جو طیارے ہیں وہ تباہ ہو گئے ہیں، جتنے بھی ان کے فوجی طیارے ہیں۔ اب ایک اور خبر آ رہی ہے، یہ وحید نذیر ہے جی، انہوں نے بھی ٹویٹ کیا اور بھی بہت سارے لوگوں نے اس کو ٹویٹ کیا ہے کہ جناب انڈیا کا ایک طیارہ ہے جیگوار، جیگوار جو ہے وہ 1 مہینے میں تیسری بار گرا ہے۔ اب کی بار بھی وہ تباہ ہو کر گرا ہے، لیکن کہا یہ جا رہا ہے کہ پاکستان کی لیزر ٹیکنالوجی کی وجہ سے وہ اس چیز کا شکار ہوا ہے۔ اب اس کی ریئل وجہ جب مجھ تک پہنچے گی تو میں آپ سے شیئر کروں گی، لیکن یہ بات تو کنفرم ہے کہ انڈیا کا جو ایئر فورس کا پورا ادارہ ہے، انڈیا کے جو طیارے ہیں، اور جس طرح سے ان کا ابھینندن بھی گرا تھا، مطلب پوری دنیا اب ان کے پر ٹرسٹ نہیں کر سکتی اور نہ کرتی ہے۔ پاکستان کی اگر آپ ایئر فورس کی بات کریں یا پاکستان کی اگر آپ طیاروں میں ان کی چلانے کی مہارت کو دیکھیں تو وہ کہاں ہے اور کہاں بھارت ہے، حالانکہ اتنا بڑا ملک ہے۔ بہرحال اب چلتے ہیں آج کے آخری خبر کی طرف۔ تو جناب یہ GHQ کے نام سے ایک ٹویٹر اکاؤنٹ ہے، انہوں نے سب سے پہلے ایک خبر شیئر کی اور اب تک تقریباً 15,000 سے زائد لوگ اس خبر کو پڑھ چکے ہیں، اور اس کے بعد یہ ڈیفرنٹ جگہ پہ ٹویٹ ہونے لگی۔ یہ خبر جناب یہ تھی کہ انہوں نے اوپر لکھا انا للہ و انا الیہ راجعون، عمران خان کے بھانجے حسان نیازی کے مرنے کی اطلاعات ہیں، اور اس کے بعد لوگوں نے سوشل میڈیا پہ طرح طرح کے تبصرے کرنا شروع کر دیے، مختلف اکاؤنٹس کے اوپر یہ خبریں جو ہے وہ شیئر ہونے لگیں، اور ایک ٹویٹ تو میں نے بھی کیا تھا، لیکن اس ٹویٹ میں میں نے پوچھا تھا کہ اس خبر کی حقیقت اور صداقت کیا ہے،
تو جب تک حقیقت و صداقت مجھے پتہ چلی تو میرا فرض تھا کہ میں آپ کو بتاؤں کہ ایسی کوئی بھی اطلاعات نہیں ہے. دراصل اس طرح کی خبریں اس لیے پھیلائی جاتی ہیں کیونکہ اس وقت آپ کو پتہ ہے کہ وہ کسٹڈی میں ہے، اور کن لوگوں کی کسٹڈی میں ہے یہ بھی آپ کو پتہ ہے. تو ایسے میں مرنے کی اطلاعات آنے کے بعد ان کی فیملی کے اوپر کیا گزرے گی، وہ سب چیزیں آپ لوگ اس کا اندازہ کر سکتے ہیں. تو بہرحال میں یہ کہوں گی کہ یہ اب کی بار جو خبر ہے یہ پی ٹی آئی، یہ سپورٹر اکاؤنٹس نے نہیں پھیلائی، بلکہ یہ جو پرو اسٹیٹ اکاؤنٹس ہیں انہوں نے پھیلائی ہے. اب انہوں نے کس بنیاد پہ پھیلائی ہے اس کا جواب تو وہی دے سکتے ہیں، لیکن میں آپ لوگوں کو کنفرم کر رہی ہوں کہ ایسا کچھ بھی نہیں ہے، اور حسان نیازی بالکل ہٹے کٹے آرام سے جیل میں بیٹھے. تو بہرحال یہ تھا جناب آج کا بلاگ. بھائی جی آپ لوگوں کی کامنٹ سیکشن میں بتائیے آپ اس بارے میں کیا سوچتے سمجھتے ہیں. مزید خبریں، بلاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے دونوں چینل زنیرہ ماہم اور زنیرہ ماہم گوسپس کو سبسکرائب کرنا ہرگز مت بھولیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نے